अस्सलाम वालेकुम भाई लोग, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। हम उतर गए थे सिटी में, जॉर्जियो सिटी में। लूट वूट कर लिया था। इतने में हमारे इस टीममेट को बंदे स्पॉट हो गए थे जॉर्जियो में। उसने एक बंदे को डाउन कर दिया था डीपी के साथ। तो हम तुरंत ही चले उसको कवर देने के लिए। बंदे स्पॉट करने के लिए यहाँ थोड़ा वेट किया था और एक बंदा स्पॉट हो गया था तो वेयर हाउस से निकल के कवर में आ रहा था। उसको अच्छी खासी डैमेज दे दी, लेकिन वो नॉक नहीं हुआ। तो हमने गनीमत समझा कि या तो वो हील कर रहा होगा और या डर के चुप गया होगा। तो रश करते और ऐसा ही था। वो भाई साहब इधर लेटे हुए थे हमारे इंतज़ार में। तो इसको डाउन कर दिया और पावरफुल गन है उजी शॉर्ट रेंज में, तो उसे डाउन कर दिया और आगे बढ़े उसकी टीममेट को ढूंढने के लिए, क्योंकि वो वहाँ फाइट लिए हुए थे हमारे टीममेट के साथ। जो मेरे को बार बार एनिमी से हेड का जो मार्क थे वो दे रहा था उस जगह पे। उसका एक और टीममेट यहाँ पे मैंने डाउन कर दिया था, लेकिन शायद उसका दूसरा टीममेट उधर मर गया था। जो ये स्क्वाड तो फिनिश हो गया था जो आया था। अभी जो बक्से थे हम थोड़ा लूट जमा करते बाबाजी, क्योंकि लूट के बगैर तो बहुत ही मुश्किल होता है। क्योंकि अच्छी लूट ना हो तो फिर फाइट लेना अच्छी स्क्वाड के साथ बहुत मुश्किल है। और एक भाई साहब आए थे, ज़ेडार असद, जो उसकी सारी जहाज़ उसके नाम का था, गन वन उसकी अपग्रेड थी। तो हम डर रहे थे, जो सही बात है कि पता नहीं कब और कौन सी जगह में मिलेगा और हमें बेल देगा। तो ये हमारी बाजी है सना। इसको लूट जितना भी मिलेगा। मेरे जोक से होते हुए हम गए थे ड्रॉप पे, लेकिन देखा कि ड्रॉप पे फायर चल रही है। तो हम स्क्वाड हाउस में गए। हमने सोचा कि अभी उधर स्ट्रेट उधर जाने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो हम गए स्क्वाड हाउस में कि चलो थोड़ा स्पॉट कर लें एनिमीज़ को, तो फिर फाइट लेंगे। और ये जेडआर साद और एसपी सिकंदर इधर ही थे, लेकिन क्या हमारी बाजी सना ने उन दोनों को बेल दिया, क्योंकि वो सामने घर में कोई मेरे ख्याल में बंदे थे जिनके साथ उसने फ़ाइट ले रखी थी। यहाँ बंदे हैं और उसके साथ फ़ाइट ले रखी थी एसपी सिकंदर भाई ने। तो हमने सोचा चलो हमारे बाजी ने बेल दिया, उसको अच्छा हो गया। नो हेड वाला सीन है भाई लोग। गेम है, कोई किसी को भी मार सकता है। नुबड़े से नुबड़ा बंदा प्रो से प्रो बंदे को मार देता है। ये गेम है, होता रहता है। हम अक्सर ऐसे बंदों से मर जाते हैं कि खुद पे गुस्सा आता है। कभी कभी ऐसे बंदे को मारता है कि यार हाँ मैं भी खेल सकता हूँ 5G। तो थोड़ा हिल विल किया, सामने वाले घर पे रश करने का किया। स्कूल में किसी ने फ्लेयर मंगवाई थी, तो हमने सोचा पहले सामने वाले देखे, क्योंकि वो ऑलरेडी फाइट ले चुके हैं और वो डरे हुए। तो हम जैसे ही उधर जाने लगे गाड़ी निकल गई, बंदे स्पॉट हो गए। तो बाबा जी फिर क्या गाड़ी का पीछा किया उसको बेलने के लिए या ख़ुद अपनी पेटी बनवाने के लिए। लेकिन बंदे इतने अच्छी एम नहीं थी उसकी, क्योंकि मेरे को एक भी बुलेट नहीं लगी उसकी फायर करते वक्त। एक डाउन हो गया था उसका, गाड़ी ब्लास्ट करवा दी, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि स्क्वाड गाड़ी में ही ख़त्म हो जाती है। तो इधर स्क्वाड के 2 बंदे, एक डाउन हो गया था, एक किल हो गया था और एक बंदा दौड़ के घर में ऊपर चला गया था। ये अच्छा होता है, आप पे कोई रश करे और आपके बंदे टीम में डाउन हो जाए तो आप कवर ले सकते हो। वो फ़ायदे में रहता है कि फिर बंदा जल्दी स्पॉट नहीं होता, चलो थोड़ी बहुत फाइट ले लेता है। नेट से उड़ाने की कोशिश करते, फुटस्टेप आ गए थे फुटस्टेप, लेकिन वो शायद सीढ़ियों में टीटीपी लिए हुए था। तो मैं सोचा कि शायद इन कमरों में होगा, लेकिन वो भाई साहब इधर नहीं थे। नीचे कूदे और मेरे टीममेट ने उसको अंदर भेज दिया। तो ये स्क्वाड भी वाइप हो गया था। तो हमारे बुलेट जो ज़ाया हो गए थे वो रिकवर करेंगे इसी स्क्वाड से। इन लोगों के पास फ्लेयर भी थी, लेकिन कोई फ्लेयर का गन नहीं मिला हमको। मैं भी किसी और से उठा लिया हो। तो अभी इधर हमारा लूट वूट हो चुका था अच्छा खासा, और हमने सोचा कि चलो जोन तो निकल गया है अपार्टमेंट की तरफ। तो चले गए अपार्टमेंट में, और अपार्टमेंट में जो सीन होने वाला है बॉस ना, वो बहुत ही ख़राब सीन होने वाला है। बस आप देखते जाइए, मज़ा आने वाला है आगे आपको। 15 बंदे लाइव थे और जोन काफ़ी छोटा हो रहा था। इधर एक भाई साहब पता नहीं क्या कर रहे थे, खुले में दौड़ रहे थे, चुप रहे थे, क्या कर रहे थे, लेकिन वो हमको स्पॉट हो गए थे। तो उसको मेरे टीममेट भाई ने नॉक कर दिया और हम उसको फिनिश करते, क्योंकि इधर स्क्वाड ये अपार्टमेंट में बहुत सारे बंदे थे, बहुत ही ज़्यादा बंदे थे, पता ही नहीं चल रहा था कि कौन किस बिल्डिंग में है। तो उसको नॉक और फिनिश कर दिया ताकि हमारा किल सिक्योर हो जाए। अक्सर में हमारे बाजी को परेशानी होती है।
اور ادھر جب تک ہم یہ اپارٹمنٹ میں تھے، اسکول اپارٹمنٹ میں، گاڑیاں آگے پیچھے نکل رہی تھی، پتہ نہیں لوگ کیا کر رہے تھے، کوئی اسپاٹ ہی نہیں ہو رہا تھا، رش تو کر نہیں رہے تھے کوئی، تو ہم نے بھی سوچا کہ چلو تھوڑا بندہ اسپاٹ کر لے، فٹ اسٹیپ آئے تھے نیچے تو کود گیا میں، لیکن کیا بھائی باجی صاحب، ہماری باجی نے اس کو بھی بیل دیا، کل سیکیور کر لیتے باجی کا، کیونکہ پھر اس کو بہت غصہ آتا ہے کہ اس کا کل کوئی چرا لے سنا باجی، تو اس کا کل سیکیور کر لیا ہم نے کہ چلو بابا جی اس کو۔ ادھر ایک اور بھائی صاحب تھے جو مائک آل پہ تھا اور بول رہا تھا میرے کو مت مارو، رینک پش کراؤں، تو میں نے بولا یار جاؤ، ہم تھوڑا اچھلے کودے اور بھائی صاحب نیچے اتر گئے، بولتا ہے میرا رینک ہے اور ٹیم میٹ میں مر گئے، تو ہم نے اس کو جانے دیا کہ پاکستانی یار جانے دو، پاکستانیوں کو ہم اکثر مارتے نہیں ہے کہ اگر رینک پش میں ہو اور وہ بول دے کہ مت مار اور فائٹ نہ لے تو ہم اس کو جانے دیتے، یار کیا کریں بیچارے، پلس اتنے کم دیتے اور مائنس بہت زیادہ، تو بولتے یار جانے دو، کیوں کسی کا رینک خراب کر لے ابھی ہمارے وجہ سے، تو اس کو جانے دے دیا۔ ادھر سے AWM ملی بابا جی، اور AWM چھوڑ دے ایسا کسی کتاب میں نہیں لکھا، AWM لے لیا اور اس بھائی صاحب کو بولیا کہ بھائی آپ گاڑی لے کے نکل جاؤ، کیونکہ آج کل ٹیم اپ سے IDs بین ہو رہی ہے۔ آگے پیچھے سے فائر کی آواز آ رہی تھی، پتہ نہیں کہاں ہے بندے، تو میرے کو ایک مارک دے دیا میرے ٹیم میٹ نے کہ وہ درخت کے پیچھے کوئی ہے، وہ کار 98 بہت گھٹیا کار 98 چلا رہا تھا، میرے کو ایک شاٹ دے دیا اس نے، لیکن جب زون سٹارٹ ہو گیا اور وہ دوڑنے لگا تو میں نے بولا نہیں بھائی جان، ابھی جانے کہاں دیں گے آپ کو، ابھی تو آپ ہمارے شکار ہو۔ اس کو بھی ڈاؤن کر دیا اور فنش ہی کر دیا کہ چلو کل مل جائے۔ زون شروع ہو چکا تھا اور یہ زون کافی ڈیمیج دے رہا تھا، تو میں اپنی ٹیم میٹ کو بولا کہ یار جلدی سے ہیل ویل کر کے نکل جاتے ہیں، تو سب بابا جی سب نے ہیل کر دیا اور ہم ابھی اپنی اگلی منزل کی طرف روا دواتے۔ ابھی ادھر بہت خراب سین ہونے والا ہے، ایک بھائی صاحب ادھر کیا کیمپنگ لیول ہے پتہ ہی نہیں چلنے دیا، اور میرے ایک ٹیم میٹ ہماری باجی کو کھا لیا اس نے، اور دوسرے ٹیم میٹ کو بھی ناک آؤٹ کر دیا، لیکن بچ گئے تھے۔ ابھی ادھر پیچھے سے گاڑی آ جاتی ہے، پتہ نہیں کہاں بندہ چھپ جاتا ہے، پتہ ہی نہیں چلتا، میں اس کو 2-3 نیٹ فوڑ دوں گا، لیکن گاڑی آ گئی ہے، بندہ کودا، ابھی میرے کو ناک آؤٹ ہوگا تو میں سوچا کہ لازم اس کا کوئی دوسرا ٹیم میٹ ادھر ہی ہوگا، مطلب دونوں، میرا خیال یہ تھا کہ دونوں گاڑی میں آئے ہوں گے اور یہ ادھر ریوائیو دے رہا ہوگا، تو اس لیے میں نے ایک نیٹ اس کے سر پہ پڑا، دوسرا پھینک دیا تاکہ ادھر جا کے گرے، ایک مولی کی، اگر آس پاس اس کا ٹیم میٹ ریوائیو دے رہا ہو تو وہ جل کے راکھ ہو جائے گا، لیکن نہیں بھائی جان ایسا کچھ نہیں ہوا، میں گیا کہ چلو تھوڑا دیکھ لیتا ہوں، لیکن پھر بھی کچھ نہیں ہوا، نہ آدمی دکھا نہ اس کا ٹیم میٹ، ہماری باجی کو اس نے ناک آؤٹ کر دیا اور ساتھ میں دوسرے کو بھی ناک آؤٹ کر دیا۔ ابھی وہ لوگ کو بھی پتہ نہیں کہ بندہ کدھر ہے، اور میرے کو بھی سپاٹ نہیں ہوا کیونکہ میں وہاں سے ہو کے آ گیا، میرے کو بھی بندہ سپاٹ نہیں ہوا، تو اپنے بندے کو ریوائیو دینے کے چکر میں گیا، لیکن لیجنڈ ایکس بھائی نے تب تک ہماری باجی کو بیل دیا تھا، اور میرے کو اینگل بھی ملا تھا، میرے کو اس نے بتا دیا کہ بندہ اوپر ٹاور پہ ہے، اور وہ لگاتار فائر کر رہا تھا ڈی پی سے فنش کرنے کے چکر میں، لیکن لیجنڈ بھائی کو میں نے کوپڑی پہ مار دیا اور اس کی کوپڑی کا ہم نے پیٹی بنا لیا۔ جلدی سے ہم ریوائیو دے دیتے کہ چلو ابھی زون سے بھی وائر کری ہوئی ہے زون، لیکن پھر بھی ریوائیو دینا پڑتا ہے کیونکہ کوئی گرنیڈ آیا، پتہ نہیں کہاں سے گرنیڈ آئے گا، زون بہت چھوٹا ہو چکا تھا۔ ابھی رینڈملی 3-4 اسموک پھینک دیتے، اگر آس پاس کے گھر میں کوئی بندہ TTP لے رہا ہو، فائر کے نشان آ گئے تھے تو TTP لے رہا ہو تو اس کی توجہ تھوڑی ادھر ادھر ہو جائے، ساتھ ہی ہمیں پیچھے گھر سے فٹ سٹیپ سنائی دیتے۔ بابا جی کیا کیمپنگ، تو ادھر ایک بندہ ہوتا ہے اس گھر میں، عموماً جو کیمپر ہوتا ہے ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہاں یار پاکستانی ہی ہوگا، تو اس کو بھی بیل دیا، ہیلتھ ویلتھ اٹھا کے۔ ادھر میں تھوڑا پرون ہو گیا کہ بندہ کوئی سپاٹ کر لوں، لیکن سپاٹ نہیں ہو رہا تھا کوئی بھی، پھر ایک دم سے سامنے سے فائرنگ کی آواز سنائی دیتی تھی کہ برج کے ساتھ ہی بندے ہیں، جو رج ہے پتھروں کا وہ رج لیا ہوا ہے اور فائر چل رہا ہے، تو ہم نے مناسب سمجھا کہ کھلے میں فائٹ لینے سے اچھا ہے کہ ہم ادھر جائیں گھر میں کور لے کے، اور ابھی سامنے 3 بندے بچے، ہم 2، لیکن بیسٹ بات یہ تھی کہ ہمارے ساتھ کور، اور یہ بھائی صاحب پیک دے رہا تھا بار بار، لیکن میں نے بولا چلو تھوڑا بھروسہ ہو جائے اس کا تو پھر بیل دیں گے، اور یہ بھائی ایک دم سے کھڑے ہو گئے اور ہم نے اس کو بیل دیا۔ ابھی ایک بندہ ناک آؤٹ ہی، دوسرا ریوائیو دینے میں مصروف ہوگا، تو یہی مناسب سمجھا کہ چلو فلنک لے کے ہم تھوڑا سا روٹیٹ کر کے رش مار لیتے، وہ گھبرائے ہوئے
چونکہ اس کا ٹیم میٹ ناک ہے تو وہ سہنے کا ٹائم نہیں دیں گے اس کو سنبھلنے کا. تو ادھر ریوائیو دے رہا تھا اور دوسرا بھائی صاحب ادھر تھا لیٹا ہوا اور ادھر کنفیوز ہو گیا. یہ بھائی صاحب بھی کنفیوز, گن اٹھا رہا تھا اور رکھ رہا تھا اور میں بھی کنفیوز کہ کیا ہو گیا. تو اتنے میں ڈبلیو میں ہاتھ میں لے کے بابا جی کو پھیل دیا. شکریہ بھائی لوگ ہمیں